ملک احمد سعید تو خوش ہو گئے پورا 500 روپیہ انعام دینا شکریہ بار صاحب محمد ریاض نمبردار ملک احمد سعید صاحب تو خوش ہو گئے پورا 500 روپیہ انعام دینا شکریہ مہربانی مار صاحب محمد ریاض نمبردار ملک احمد سعید صاحب تو خوش ہو گئے 5500 نام کر دینا شکریہ بہت بہت مہربانی جی